नाज़रीन, जंग का 7वां दिन है और तबाही है, नुकसानात हैं और पूरा रीजन जो है वो एक बहुत ही डिस्ट्रक्टिव वॉर के अंदर जा चुका है और अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा है। दुनिया की इकॉनमी इसके साथ हिली हुई है और गैर यकीनी है कि आगे क्या होगा, कब तक ये जंग चलेगी। कभी सेंटकॉम कहता है ये 100 दिन तक चलेगी, कभी वो कहते हैं 6 महीनों तक चलेगी। और एक्चुअल बात तो ये है कि अब उनके हाथ में कुछ है ही नहीं, ये जंग कब तक चलनी है और कब तक नहीं चलनी है। उन्होंने अपने आप को जिस तरफ धकेला है, अब ये जंग जबरदस्त साबित भी चल सकती है। तो एक अनसर्टेनिटी है कि आगे जब वो क्या होने जा रहा है। लेकिन दो चीजें बिल्कुल वाज़ेह हैं जो इस वक्त तक हो चुकी हैं, उनके हवाले से क्लियरली जब बात की जा सकती है। और पहली बात तो यह है कि रीजनल ऑर्डर फारिग हो चुका है। रीजनल ऑर्डर जो है वो बिल्कुल गिर गया है और रीजनल ऑर्डर एक पिलर था अमेरिकी हेजेमनी के लिए और अमेरिकी ग्लोबल ऑर्डर के लिए। इसी रीजनल ऑर्डर के तहत ही अमेरिकी हेजेमनी जो है वो रीजन के अंदर कायम थी। अच्छा, अब या तो अमेरिका जीतकर इस रीजनल ऑर्डर को नए अंदाज के अंदर रिस्टोर करेगा, लेकिन ये बहुत नामुमकिन के करीब जब वो बात है। और दूसरी बात यह है कि ट्रंप ने, अमेरिका ने अपने आप को दलदल में फंसा लिया है। ये बात भी आज 7वें दिन बड़ी क्लैरिटी के साथ जब वो कही जा सकती है। ट्रंप ने अपने एम्पायर को एक ऐसी जंग के अंदर फंसाया है कि जिसमें से वो कोई एब्सोल्यूट विक्ट्री के साथ नहीं निकल सकता है। 7 दिनों की जंग ने और ईरान की रेजिस्टेंस ने ये बात जब बिल्कुल वाज़ेह कर दी है। अब आप देखिए कि कितना ज्यादा नुकसान खुद अमेरिका का हो रहा है। ये रीजन अमेरिका के लिए अनसेफ हो चुका है। सबसे बड़ी बात तो ये है, जब ये शाम पर और इराक पर, लिबिया और अफगानिस्तान के ऊपर बमबारी कर रहे थे, तो क्या तब भी ये रीजन से इवैक्यूएट कर रहे थे? पहली जब गजा पर बमबारी हो रही थी तब ये रीजन से इवैक्यूएट कर रहे थे। कितना वायलेंस गजा में हुआ है, तो क्या ये रीजन से इवैक्यूएट कर रहे थे? पहली बार तारीख में पहली बार हो रहा है कि इनको यहां से इवैक्यूएट करना पड़ रहा है और ये बिल्कुल इनके लिए अनसेफ हो चुका है। इन्होंने तो गल्फ की प्रोटेक्शन करनी थी और ये खुद ही गल्फ छोड़कर जब वो जा रहे हैं, फौज भी निकाल रहे हैं और नेशनल्स भी निकाल रहे हैं, बाकी सब भी निकाल रहे हैं। तो ये इसने अपने आप को एक ऐसे दलदल में फंसाया है कि ये एम्पायर जब बहुत बुरे तरीके से डैमेज होने वाला है, क्योंकि ईरान ने फैसला कर लिया है कि जंग उन पर मुसल्लत हुई है और वो एक ऐसा डैमेज इस एम्पायर को पहुंचाएंगे कि ये फिर याद रखेगा और दोबारा इसकी जरूरत नहीं होगी। इतनी कॉस्ट इसको पे करना पड़ेगी कि दोबारा ये 100 बार सोचेगा किसी पर हमला करने से पहले। अब ये बात हम बिला वजह नहीं कर रहे हैं, क्योंकि चीजें कुछ ऐसी हैं। जो रिपोर्ट इस वक्त सामने आ रही है गेम चेंजर रिपोर्ट है और शायद इसी रिपोर्ट का सबको इंतजार था। और वो ये बात है कि रशिया और चाइना कहां है, क्योंकि वो सामने तो नहीं है, तो फिर वो कहां है और कितनी सपोर्ट कर रहे हैं और उस सपोर्ट का ज़ाहिर नतीजा आएगा। अगर वो सपोर्ट करेंगे तो ये गेम चेंजर सपोर्ट होगी जब रशिया और चाइना और नॉर्थ कोरिया सपोर्ट करेंगे। तो जनाब अली, तस्दीक हो गई है कि रशिया फुल टाइम सपोर्ट जब ईरान की कर रहा है। बस रशिया और चाइना की फौजें सामने नहीं है और उनके जहाज नहीं है जो यहां से उड़कर जब वो इसराइल को जवाब दें, बाकी सब कुछ हो रहा है। इस वक्त की सबसे बड़ी रिपोर्ट और हर तरफ खलबली मची हुई है, खुद अमेरिकन आर्मी ने इस बात को कंफर्म किया है कि ये जो हमारी तबाही बर्बादी हो रही है इसके पीछे रशिया है। रशिया और चाइना ये दोनों मिलकर ईरान को हमारे हर टारगेट के हवाले से, हमारी हर मूवमेंट के हवाले से, हमारे हर कमांड स्ट्रक्चर के हवाले से, हमारे जहाजों के हवाले से ईरान को इंटेलिजेंस दे रहे हैं। रियल टाइम इंटेलिजेंस जो है वो ईरान को दे रहे हैं, जिसकी वजह से ईरान बड़ा प्रिसाइजली जो है वो हमारे टारगेट्स को हिट कर रहा है। उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं और ये वाशिंगटन पोस्ट के अल्फाज हैं जिसमें उन्होंने अमेरिकी आर्मी को कोट किया है कि ईरान रशिया की मदद से मिलकर चुन चुन कर, ये उनके अल्फाज हैं, हमारे नहीं है, चुन चुन कर जो है हमारे तमाम टारगेट्स को हिट कर रहा है। इसमें हमारे फाइटर जेट्स भी शामिल हैं, इसमें हमारी बेसिस भी शामिल हैं, उस पर रेडार्स भी शामिल हैं, उस पर खड़े जेट्स भी शामिल हैं, हमारे वॉरशिप्स भी शामिल हैं और हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर भी शामिल हैं। इन तमाम की जो रियल टाइम इन्फो है वो रशिया दे रहा है और उन्होंने कहा है कि रशिया की इस रियल टाइम इंटेलिजेंस की वजह से ईरान की जो प्रेसिजन है वो कई गुना बढ़ चुकी है। ईरान ने जो जून की जंग के अंदर जो अटैक्स किए थे उससे अब ईरान की जो प्रेसिजन है वो कई गुना ज्यादा तबाहकुन हो रही है और ये हमारा बहुत ज्यादा जब नुकसान कर रही है, ठीक है ना। और इसमें जो सब वजह है वो रशिया है। अगर रशिया ये इंटेलिजेंस और अपनी साइबर और स्पेस आर्मी को इस्तेमाल ना करे ईरान की मदद में, दुनिया में 3 मुल्क हैं जिनके पास स्पेस आर्मी है। आपने शायद ये लफ्ज पहले ना सुनाओ, हमने पहले भी आपको बताया है। ये स्पेस आर्मी 3 मुल्कों के पास है। सबसे पहले अमेरिका ने बनाई, फिर रशिया ने बनाई और अब चाइना बना रहा है, बहुत हद तक बना चुका है। 3 मुल्कों के पास स्पेस आर्मी है, खलाई आर्मी। जब इनकी आपस में जंग होगी तो खला के अंदर भी एक जंग होगी और इस वक्त भी खला में एक जंग हो रही है। रशियन सैटेलाइट्स, चाइनीज सैटेलाइट्स, अमेरिकन सैटेलाइट्स, एक पूरी जंग जो वो खला के अंदर हो रही है। तो अब ये वाशिंगटन पोस्ट की जरा रिपोर्ट देखिए और ये इस बात का सबूत है कि ट्रंप ने और अमेरिका ने अपने आप को एक बहुत बड़े दलदल के अंदर धकेल दिया है। और मिडिल ईस्ट तो वैसे भी एक ऐसा रीजन है कि यहां पर कोई शॉर्ट वॉर्स का ऑप्शन, कोई शॉर्ट वॉर का पैकेज यहां पर दस्तयाब नहीं होता है। सो रशिया इज प्रोवाइडिंग ईरान इंटेलिजेंस टू टारगेट यूएस फोर्सेस, वाशिंगटन पोस्ट, और अमेरिकी आर्मी को वो कोट कर रहा है और ये तमाम मीडिया की रिपोर्ट्स हैं। और इसके अलावा इसराइली मीडिया, रशिया हैज सप्लाइड ईरान। अब ये सैटरडे से लेकर आज तक, मतलब पहले घंटे से ही रशिया की सपोर्ट शुरू हो गई थी। रशिया हैज सप्लाइड ईरान
विद इंफॉर्मेशन ऑन द लोकेशन ऑफ यूएस मिलिट्री टारगेट्स। हर तरह के जो अमेरिकी मिलिट्री टारगेट्स हैं और इजरायली मिलिट्री टारगेट्स हैं उसकी इंफॉर्मेशन जब रशिया और चाइना ईरान को दे रहे हैं। अमेरिकन एक्यूज रशिया ऑफ असिस्टिंग ईरान थ्रू रशियन सैटेलाइट्स। अमेरिकन कह रहे हैं ये चीटिंग हो रही है हमारे साथ, ये तो बड़ा गलत हो रहा है क्योंकि रशिया जो है वो सैटेलाइट सपोर्ट दे रहा है ईरान को। बड़ा ये कितनी गलत बात है कि रशिया जो आप देखें ना ये ईरान को सैटेलाइट से सपोर्ट दे रहा है। कितनी इमोरल बात है, कितनी गिरी हुई बात है कि रशिया सैटेलाइट सपोर्ट जब ईरान को दे रहा है। ये ज्यादती कर रहे हैं रशिया। देखें ना कि ये भी आ गए हैं अभी जंग के अंदर, हमने तो इनको नहीं बुलाया, हमने तो ईरान पर हमला किया। ये रशियंस कहां से आ गए हैं? सो रशिया प्रोवाइड इंटेलिजेंस टू ईरान ऑन यूएस फोर्सेस। अब इसमें अमेरिकी ट्रूप्स भी शामिल हैं। ईरान कहता है ना कि भाई हमें पता है कि इनकी बेसिस से निकल कर इनके जो ट्रूप्स हैं वो कहां गए हैं, तो उनके पास तो कोई सैटेलाइट्स नहीं है, उनको कैसे पता कि निकल कर कहां गए हैं? तो ये सैटेलाइट्स बता रहे हैं ना कि कहां से फौजी निकले और किधर गए। तो अमेरिकी ट्रूप्स जहां जहां पर मौजूद हैं, भाई सीआईए के ऑफिस को निशाना बनाया ना, मोसाद के ऑफिस को निशाना बनाया ना ईरान ने। ये कोई शुगल की बात है सीआईए और मोसाद को निशाना बनाना? दुबई में बैठे हुए हैं, सऊदी अरेबिया में बैठे हुए हैं, कहां बैठे हुए हैं किसी को क्या पता? तो वो उसका ऑफिस हिट होना ये आप समझते हैं मामूली बात है। तो जनाब अली, मॉस्को हैज शेयर्ड इंटेलिजेंस ऑन लोकेशंस ऑफ द यूएस वॉरशिप्स एंड एयरक्राफ्ट कैरियर्स। एयरक्राफ्ट कैरियर की इंफॉर्मेशन भी ईरान को जा रही है थ्रू रशिया, और जंगी बेड़ों की जा रही है, और जेट्स कहां पर कौन सी बेस पर खड़े हुए हैं। अगला जो मरहला होगा और अमेरिका के लिए जो हजीमत होने वाली है, बेसिस पर खड़े खड़े इनके जेट्स तबाह होंगे। ये अगली हजीमत है जो ये उठाने जा रहे हैं। जो ट्रू प्रॉमिस गालबन 2 था उसके अंदर ईरान ने एक तजर्बा किया था, जो इजरायली बेस है वहां पर इसने हिट किया था, और 3 जो इजरायली त्यारे हैं वो हिट हुए थे बेस पर खड़े खड़े। ये ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस 2 के अंदर जो है ये उन्होंने तजर्बा किया था। तो अभी जैसे ईरान रेडार्स को हिट कर रहा है, थार्ड को हिट कर रहा है, जॉर्डन पर उसने हिट किया, जॉर्डन में ये सारे जेट्स खड़े हुए हैं। तो जब ये डैमेज हो जाएगा और इफेक्टिवनेस बहुत नीचे आ जाएगी, तो फिर ईरान एक ऐसा अटैक करेगा कि जो जेट्स इनके वहां पर खड़े हुए हैं वो हिट होंगे, और उसके बाद इनकी जो हजीमत है उसका मुझे बताइए कि उनकी हजीमत जो है वो किस दर्जे के ऊपर होगी। तो इजरायली मीडिया ये बता रहा है कि ये कंप्रीहेंसिव एफर्ट है जो रशिया की जानिब से की जा रही है। यानी ऐसा नहीं है कि कोई एक इंफॉर्मेशन उन्होंने किसी एक टारगेट के हवाले से रैंडमली दे दी हो, नहीं, कंप्रीहेंसिव कोऑर्डिनेशन सपोर्ट ये रशिया की जानिब से दी जा रही है। जैसे ईरान की यानी अपनी इंटेलिजेंस है और हर ऑपरेशन इंटेलिजेंस बेस्ड होता है, तो रशिया की जो सपोर्ट है वो कंप्रीहेंसिव सपोर्ट है, किसी एक टारगेट से मुताल्लिक नहीं है। पूरी जो जंग लड़ी जा रही है वो कोऑर्डिनेशन और कंप्रीहेंसिव सपोर्ट के साथ लड़ी जा रही है। और एक सवाल यह है कि इस वक्त ईरान का सबसे बड़ा निशाना तो नेतन्याहू है, तो क्या रशिया और चाइना को पता है कि नेतन्याहू का बंकर कहां है? क्योंकि ये दोनों ऐसे मुल्क हैं जिनके एजेंट्स भी इजराइल में ऑन ग्राउंड मौजूद है। अभी शिनबेल ने कहा कि ईरानी एजेंट्स मजीद घुसे हुए हैं, और ईरान जो है वो राब्ता कर रहा है इसराइलियों से कि इंफॉर्मेशन यानी उनको हायर करने की जो कोशिश कर रहा है, शिनबेल कह रहा है। तो ईरान का सबसे बड़ा टारगेट तो नेतन्याहू है। क्या रशिया और चाइना को पता है कि उसका बंकर कहां है? तो अगर उनको पता है तो क्या वो इंफॉर्मेशन देंगे ईरान को? क्योंकि ईरान में अब ये सलाहियत है वो किसी भी बंकर को उड़ा सकता है, वो इसके बंकर के ऊपर 100 मिसाइल भी मार सकते हैं। तो ये अब देखें आगे जाकर जो जंग तलख हो सकती है, बहुत खराब हो सकती है, तो कुछ भी हो सकता है। ईरान डिमांड कर सकता है रशिया और चाइना से कि आप हमें जरा अपने सैटेलाइट्स घुमाएं ना और चेक करें ये नेतन्याहू की जब से ईरान ने इसके ऑफिस के ऊपर अटैक किया, ये उसके बाद नजर नहीं आया, वैसे उसके बाद ये नजर नहीं आया, तो जरा चेक करें ये कहां पर है, इसका बंकर किधर है। तो ईरान ये मुतालबा रशियन से और चाइनीज से कर सकता है। वैसे अगर किम जोंग उनको पता होता तो जरूर ये इंफॉर्मेशन जब ईरान तक पहुंच चुकी होती। तो टाइम्स ऑफ इंडिया ने लिखा है कि रशिया हेल्पिंग ईरान, मॉस्को प्रोवाइडिंग रियल टाइम इंटेलिजेंस टू तेहरान ऑन अमेरिकन मिलिट्री एसेट्स। दलदल है, ड्रैग हो गया अमेरिका यहां पर। वो समझता था कि वो 2-4, देखिए वेनेजुएला दूर था, और वेनेजुएला में सबसे बड़ा मसला क्या है? अंदरूनी गद्दारी जो अंदर से हुई। मडोरो को उन्होंने जो है वो सौंप दिया, वगरना वेनेजुएला में भी इतनी जल्दी होना कुछ नहीं था, और अभी भी वहां पर रिजीम तो वही कायम है ना। लेकिन मडोरो को भी जो वो उठाकर लेकर गए वो नहीं लेकर जा सकते थे अगर अंदर से गद्दारी ना होती। तो वो वैसे भी वेनेजुएला जब वो दूर था, ईरान तो दूर नहीं है, ईरान के साथ तो डायरेक्ट एक सारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी है और सप्लाई लाइन भी है। तो रियल टाइम इंफॉर्मेशन जो होती है ना जंग के अंदर, ये गेम चेंजर होती है। आप देखिए सेटेलाइट सपोर्ट ना होती तो इस जंग के नताज बिल्कुल उलट हो सकते थे, क्योंकि आप ब्लाइंड होते हैं ना, आपको पता ही नहीं है। तो आपने ड्रोन मारे मिडिल ईस्ट के ममालिक पे और आपने बेसिस को हिट किया, पता चला वो कहीं और हिट हो गए। तो अभी तक अगर आप गल्फ ममालिक में अगर आप देखें, अगर वो उनमें खामोशी एक है, हालांकि कंडेम कर रहे हैं, हमला करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, ये सारी बातें तो कर रहे हैं,
لیکن کل بھی قطر کے فارن منسٹر کا ایران کے فارن منسٹر سے رابطہ ہوا ہے. تو وہ یہ دیکھ رہے ہیں, اور آگے چل کے میں کچھ سٹیٹمنٹس آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بھئی ایران ٹھیک ہے حملہ کر رہا ہے لیکن پرسائزلی بیسس پر تو کر رہا ہے نا, اس کی انٹینشن یہ تو نہیں ہے کہ وہ ہمیں کو ڈیمیج کرنا چاہتا ہے. اور وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ نے ان کے ساتھ جو دھوکہ کیا ہے, کئی دہائیوں سے وہ امریکہ کو یہاں لے کر بیٹھے ہوئے تھے اور ساری فارن پالیسی بھی امریکہ ان کی چلا رہا تھا, تو اس کے بعد امریکہ نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے, میں ان کے بیانات بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو اب گلف کے لیے ایک چیلنج یہ بھی ہے کہ اگر یہ ایران کے خلاف جاتے ہیں تو رشیا ریئل ٹائم انفارمیشن دے رہا ہے. یہ بیسز خلا میں ہیں, یہ بیسز خلا میں ہیں جن کی رشیا انفارمیشن دے رہا ہے. اور بھائی یو ای میں ہے نا, سعودی عربیہ میں ہے, جارڈن میں ہے, قطر میں ہے, ان کی انفارمیشن دے رہا ہے نا رشیا. اور کون سی بیسز کی انفارمیشن دے رہا ہے, اور کون سے امریکی فوجی کہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. تو ان کو بتایا کہ بھائی رشیا جو اٹیکس ہو رہے ہیں رشیا ان میں سپورٹ کر رہا ہے, ان میں انٹیلیجنس دے رہا ہے کہاں پر اٹیک کرنا ہے. تو یہ صورتحال ہے. دیکھیے اب امریکہ جو ہے وہ رشیا کو کئی حصوں میں تقسیم کرنا چاہتا تھا تھرو یوکرین وار, ایک پراکسی وار جو ہے وہ چھڑی گئی, اتنی بڑی وہ زیادتی رشیا کے ساتھ ہوئی. بہرحال اب رشیا بہت سارے بدلے چکانا چاہتا ہے. اچھا رشیا نہیں چاہتا تھا کہ جنگ چھڑے, لیکن چھڑ گئی ہے. تو رشیا بھی اب دیکھ رہا ہے کہ جو ٹول یہ یوکرین کے تھرو ان پر استعمال کر رہے تھے, رشیا وہی ٹول کیوں نہ استعمال کرے اور امریکہ کو کیوں نہ اس کے ریسورسز جب وہ ڈرین کرے. ٹھیک ہے نا, رشیا نہیں چاہتا تھا کہ جنگ ہو, لیکن جب ہو گئی ہے اور سپورٹ بھی ضروری ہے, ایران کے سروائیول کے لیے رشیا اور چائنا کی سپورٹ ضروری ہے, تو امریکہ یہاں پر پھنستا چلا جائے گا, کیونکہ ان کو کوئی ڈیسائسو وکٹری تو حاصل ہو نہیں رہی ہے. ان کی ابھی تک کی سب سے بڑی کارنامہ کامیابی ہے کہ انہوں نے لیڈرشپ کو اسیسینیٹ کیا ہے, جو کہ بزدلانہ سب سے بزدلانہ کاروائی ہوتی ہے. خود امریکہ نے جاپان کے اوپر ایٹم بم گرا دیا تھا, اس کے بادشاہ کو اسیسینیٹ نہیں کیا تھا. اور کیونکہ آپ نے لیڈرشپ کے ساتھ ہی آخر میں بیٹھ کر کوئی سرنڈر ایگریمنٹ بھی کروانا ہے تو اس لیڈرشپ سے کروانا ہے نا بھائی. ایٹم بم بھی گرا دیا, اس کے لیڈر کو اسیسینیٹ نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ آپ نے سرنڈر ڈاکومنٹ بھی کروانا ہے تو کسی لیڈرشپ سے کروائیں گے نا. تو ایران میں آج سرنڈر ڈاکومنٹ کس سے سائن کروائیں گے مجھے بتائیے. ابھی ٹرمپ کہہ رہا ہے جی انکنڈیشنل سرنڈر دو. اچھا انکنڈیشنل سرنڈر چاہیے, کہتا کوئی ڈیل نہیں ہوگی. تو بات وہی ہے کہ وہ ہیلتھ اس کی مینٹل ہیلتھ کی رپورٹ ڈاکٹر دے چکے تھے اور وارن کر چکے تھے کہ اگر یہ شخص صدر بنا تو پھر بس دنیا کا خدا حافظ ہے. ٹھیک ہے نا. تو ڈیل مانگ کون رہا ہے, ڈیل مانگی کس نے ہے؟ آپ سوچے نا, یہ تو ان کی شکست کا ثبوت ہے. ڈیل نہیں دے بھائی, تم سے ڈیل کون مانگ رہا ہے؟ ڈیل تو ایرانینز پہلے مانگ رہے تھے اور نیگوسیشن کی بات کر رہے تھے, جس کے درمیان تم نے دھوکے سے جو اٹیک کر دیا. تم سے کون ڈیل مانگ رہا ہے؟ اور ڈیل جو وہ پہلے بھی کر رہے تھے وہ سرنڈر تو نہیں کر رہے تھے, وہ پرنسپل بنیادوں کے اوپر بات چیت کر رہے تھے. تو سرنڈر تو پہلے بھی نہیں کر رہے تھے, اب کیا سرنڈر کریں گے؟ اور سرنڈر کرے گا کون مجھے بتائیے. پتہ نہیں کتنے یونٹس ہیں ایران میں جو الگ الگ لڑ رہے ہیں, تو سرنڈر کس نے کرنا ہے؟ سمجھیں, تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ اس نے اپنے آپ کو اب کیا اسٹریٹجی ہے امریکہ کی, دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور, سب سے بڑی مشینری, فلانا فلانا. اب کہہ رہے ہیں کردوں کو جو داخل ہو جاؤ. آج پھر بیانات ہیں موساد وہاں پر لگی ہوئی ہے, کردوں کو جو داخل ہو جاؤ. یہ ان کی پاور ہے. اور ریجن کے ملکوں کو الرٹ ہونا چاہیے کہ ایک کھلے عام بغاوت کروائی جا رہی ہے اور اس ریجن کو ڈسٹیبلائزیشن کی طرف دھکیلا جا رہا ہے. یعنی کردوں کو داخل کرنے سے کیا مراد ہے؟ ترکی ڈسٹیبلائز ہوا, عراق ڈسٹیبلائز ہوا, شام ڈسٹیبلائز ہوا اور سعودی عربیہ ہوا. مطلب وہاں پر اس کے اثرات ہوں گے, باقی ملکوں تک ہوں گے, کویت تک ہوں گے. یہ سولوشن تھا ٹرمپ کا فار ایران کہ کردوں کو داخل کروایا جائے. تو ریجن کے مالک کو الرٹ ہونا چاہیے کہ یہ شخص کس طرح کھلے عام ریجن کو ڈسٹیبلائز کرنے کی بات کر رہا ہے. اچھا, اور دوسرا میں آپ کو بتا دوں کہ پہلے بھی ہم اس پر مختصراً بات کر چکے ہیں اور اس پر بات کرتے رہیں گے کیونکہ یہ کردوں کا حملہ کسی وقت ہو سکتا ہے. کرد اندر چلے بھی گئے, وہاں پر لڑائی خوفناک اور بہت خوفناک لڑائی اور بہت کیجویلٹیز وہاں پر ہوں گی, لیکن یہ کرد وہاں پر نہیں ٹک سکتے ہیں. یہ کسی بھی ملیشیا کو وہاں پر لے آئیں, یہ IRGC کے سامنے کوئی ملیشیا نہیں ٹک سکتی ہے. اور ان کے پاس ایکسپیرینس ہے داعش سے لڑنے کا. انہوں نے یہ سارا ان کا گن جب انہوں نے صاف کیا ہوا ہے, جو انہوں نے سارا اس ریجن کو داعش کے حوالے کر دیا تھا. امریکہ نے داعش کو ختم کیا ہے. تو وہ لڑائی ہوگی, کئی مہینے جاری رہے گی, یہ اوپر سے بم مارتے رہیں گے, لیکن IRGC ان کو ٹکنے نہیں دے گی. ٹھیک ہے نا, وہ لڑائی جاری رکھے گی اور الٹیمیٹلی ان کردوں کو وہاں سے نکلنا پڑے گا. کوئی بھی ملیشیا وہاں پر جائے گی وہ جو ہے نا مکمل وہاں پر ہولڈ آن نہیں کر سکے گی. ہاں امریکی فوج آ جائے وہ ایک الگ کہانی. تو پھر جب امریکی فوج آ جائے گی تو پھر کسی اور طرح کی جنگ IRGC جو شروع کر دے گی. اچھا, اب جیسے ایران کے اسپیکر کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ ایئر کرافٹ کیریئرز جنہوں نے ڈیفینڈ کرنا تھا سیکورٹی اینڈ اسٹیبلٹی آف امریکاز ایلائز, وہ ہمارا ایک حملہ برداشت نہیں کر سکے اور ہم نے چند ڈرونز ان کی طرف بھیجے ہیں اور وہ یہاں سے فرار ہو چکا ہے. ایئر کرافٹ کیریئر اب یہاں سے فرار ہو چکا ہے, پتہ نہیں وہ کتنے ہزار کلومیٹر جا کر پیچھے کھڑا ہو گیا. تو سم رپورٹس کہ وہ ہٹ بھی ہوا ہے, بٹ وی کین ناٹ کنفرم کہ وہ ہٹ ہوا ہے.
ہو جائے گا، جب کرنا ہوگا وہ ہٹ ہو جائے گا. ابھی ایران نے تو اس پر کوئی بڑے حملے شروع ہی نہیں کیے. وہ قریب آنے کی کوشش کرتا ہے، ایران 2 ڈرونز بھیجتا ہے، وہ 1000 کلومیٹر دور چلا جاتا. تو یہ انہوں نے ڈیفینڈ کرنا تھا. تو اپنے لیے ریجن انسیف ہو چکا ہے، باقی تو چھوڑے نا. انہوں نے یہ ڈیفینڈ کرنا تھا کہ وہ خود وہاں پر ٹک نہیں پا رہے ہیں. یہی ایران کی اسٹریٹجی ہے کہ پورے ریجن کو ان کے لیے ایسی جگہ بنا دو کہ یہ یہاں پر ٹک نہ سکے اور بوریا بسترا گول کرن یہاں سے نکلے. ابھی ایران نے اٹیک کیا دوبارہ تل اویو کے اوپر، اور حزب اللہ کی جانب سے راکٹ جب اسرائیل پر داغے گئے ہیں، اور جو سینٹرل سینٹرل ہیڈ کوارٹر ہے ایران کا، اس نے اس بات کو کنفرم کیا ہے ایک اور آئل ٹینکر جو غرق کر دیا کویت کے قریب امریکہ کا. اصل میں امریکہ کے بہت سارے ٹینکر یہاں پر پھنسے ہوئے ہیں پرشین گلف میں. اب یہ وہ ٹینکر نہیں ہے جو باہر سے آ رہے ہیں، اسٹریٹ آف ہرموز تو بند ہے، تو پھر یہ کہاں سے آئے ہیں؟ تو یہ وہ جو 400 ٹینکر پھنسے ہوئے ہیں اس میں بہت سارے امریکن کے بھی ہیں. اور یہ جو ساؤتھ کوریا یہاں پر جو ہے وہ اپنی کرنے جا رہا ہے نا، اس کو بڑی ایکسائٹمنٹ ہو رہی ہے جنگ میں شامل ہونے کی. تو ساؤتھ کوریا کے 7 ٹینکر کھڑے ہوئے پرشین گلف میں. تو یہ جو 400 ٹینکر ہے نا، یہ ایران کے نشانے کے اوپر ہے. ایران جس کو چاہے نشانہ بنائے، ایران جس کو چاہے کیپچر کر لے. تو ایران ابھی صرف امریکن ٹینکرز کو نشانہ بنا رہا ہے. اس میں فرانسیسی بھی ہیں، اس میں یورپینز بھی ہیں، اس میں ساؤتھ کورینز بھی ہیں، اور بھی پتہ چل جائے گا کس کس کے ہیں. تو انہوں نے جو اٹیک کیا نا وہاں پر ایران کے بحری جہاز کے اوپر، اور وہاں پر جو کیجویلٹیز کی ہیں اور ظلم کی انتہا کی ہے. تو اب یہ ان کے ٹینکرز یہاں پر ہٹ ہو رہے ہیں. شاید ایران نہ ہٹ کرتا کیونکہ یہ تو پہلے سے کھڑے تھے، لیکن اب ایران ان سب کو جب وہاں پر غرق کر رہا. اور اٹلی جو ہے اس نے اپنے آئل ورکرز کو، آئل کمپنی کے جو ورکرز ہیں ان کو نکالنا شروع کر دیا عراق کے علاقے بصرہ سے. اب سب لگے ہوئے تھے، کوئی آئل نکال رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، اب سب یہاں سے نکل رہا ہے. تو چونکہ وہاں پر کردوں کو بھی حملہ ہونا ہے اور وہ سارا کچھ، اور اوورآل ریجن جب ان کے لیے انسیف ہو چکا ہے. اٹلی بھی نکل رہا ہے. او بھائی جب عراق پر حملہ ہو رہا تھا، جب شام پر، جب غزہ پر، جب افغانستان پر، تو یہ یہاں سے ایویکویٹ کر رہے تھے. یہ تو وہاں بیٹھ کر جب وہ کافی انجوائے کر رہے تھے. تو اب یہ یہاں سے نکل رہے ہیں، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو بھائی اتنی پرسیجن کے ساتھ ایران ہٹ کر رہا ہے نا، اور ڈھونڈ ڈھونڈ کے کر رہا ہے. واشنگٹن پوسٹ کہہ رہا ہے چن چن کر نشانہ بنا رہا ہے، ایک ایک کمانڈ کنٹرول سٹرکچر کو ہٹ کر رہا ہے. ابھی عراق نے 27 بڑے حملے کر دیے ہیں امریکی بیسز کے اوپر. 27 اٹیکس اس نے امریکی بیسز کے اوپر کیے ہیں. اور جو گیس پرائسز ہیں وہاں پر بہت اوپر جا چکی ہیں. اور وائٹ ہاؤس اسکریمبلز ٹو کرب گیس پرائسز آفٹر وار آن ایران سرج. وہاں پر کھپڑی ہوئی ہے کیونکہ گیس پرائسز جب اوپر جا رہی ہیں، اور بڑا مشکل ہو جائے گا ٹرمپ کے لیے، چونکہ انفلیشن اوپر جائے گی، تنقید اندر سے اور زیادہ بڑھے گی. چونکہ جب یورپینز اور امریکنز ان کا لائف سٹائل متاثر ہوتا ہے نا، جب ان کی انفلیشن اور مہنگائی ان کو فیس کرنا پڑتی ہے، تب یہ ادھر ادھر دیکھتے ہیں کہ اچھا یہ مہنگائی ہوئی کیسے. تو پتہ چلتا ہے اچھا جی ہم نے وہاں پر چونکہ حملہ کیا ہوا نا اس وجہ سے بڑھی ہے. تو تب یہ نکلتے ہیں اور پریشر ڈالتے ہیں. جیسے اب وینزویلا کا آپریشن ہے، تو وینزویلا کے آپریشن میں کتنی امورالٹی دکھائی گئی ہے، اس سے کسی کو فرق نہیں پڑا. لیکن وہاں پر جنگ کھنچ جاتی اور آئل پرائسز اوپر چلی جاتی، انفلیشن ہو جاتی، تو پھر مسئلہ تھا. تو ٹرمپ نے اس سے یہ اندازہ لگایا کہ چھوٹی سی جنگ ہو اور اس میں کوئی زیادہ نقصان نہ ہو تو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا، جتنا مرضی امورل اقدام اٹھا لیا جائے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. لیکن امریکہ جس امورل طریقے سے دنیا کو ٹریٹ کر رہا ہے، تو ظاہر ہے اس طرح سے دنیا کی جو بادشاہت ہے وہ اس کے حوالے نہیں کی جا سکتی. اور اسی لیے ہم ایک ملٹی پولر ورلڈ کی طرف جو بڑھ رہے ہیں. اچھا جی، اب بہت سارے پرپوزلز ٹرمپ انتظامیہ مانگ رہی ہے کہ ہمیں بتایا جائے کہ کیسے ہم آئل گیس پرائسز نہیں چلا سکتے. جناب علی، ایک شخص جو ہے وہ وائٹ ہاؤس بھی اپنی عرضی بھیج رہا ہے، گلف میں بھیج رہا ہے، ادھر بھی بھیج رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے میں ایران سے لڑنے کا بڑا ایکسپیرینس رکھتا ہوں، مجھے بلاؤ، میں ایران کے ڈرونز گرا سکتا ہوں. اور اس شخص کا نام ہے زیلنسکی. اس سے پہلے اس نے وائٹ ہاؤس کو کہا کہ میں تیار ہوں، اور ٹرمپ نے کہا ہاں آ جاؤ. حالانکہ ایران نے کسی کی سپورٹ نہیں مانگی، اور یہ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور یہ کہہ رہی ہے کہ جو بھی ہمارے ساتھ آنا چاہتا ہے آ جائے. زیلنسکی اپنے کمانڈرز بھیج رہا ہے گلف کنٹریز کے اندر، اور وہ جا کر بتائیں گے کہ ایرانی ڈرونز کو کیسے گرانا ہے. اب یہ دنیا پر وقت آ گیا ہے کہ زیلنسکی دنیا کو بچانے کے لیے اتر گیا. یہ انتہائی مسخرہ، اور یہ ایسے تاریخ کے کریکٹر جنہوں نے اپنے ملکوں کو تباہ کروا لیا اور ابھی بھی جنگیں جاری رکھنا چاہتے ہیں. یہ رشیا سے جیت سکتا ہے؟ ابھی بھی یہ جنگیں جاری رکھنا چاہتے ہیں. ایران نے آخری حد تک جنگ روکنے کی کوشش کی ہے، مذاکرات کی کوشش کی ہے، ٹھیک ہے نا. جنگ اس پر بار بار مسلط ہوئی ہے، اور اس کی گواہی اب سب دینے کے لیے تیار ہے، خود امریکن ایکسپرٹس دینے کے لیے تیار ہیں. سارے یہ گواہی دے رہے ہیں کہ یہ امریکہ کی مسلط کردہ جنگ ہے. امریکن کانگریس مین یہ کہہ رہے ہیں یہ وار آف چوائس ہے. کیملا ہارس کا ٹویٹ موجود ہے، وار آف چوائس ہے. تو یہ مسخرہ جو ہے اس نے اپنے ملک کو تباہ کروا لیا، اور اب یہ پہنچ رہا ہے گلف، اور ان کو بتائے گا کہ جو ڈرونز ہیں ان کو کیسے. تو یہ دنیا کو پراپر ایک عالمی جنگ اور بڑے اسکیل کی جنگ ہے اس کی طرف دھکیل رہے ہیں. اچھا، اب اسی درمیان جو ہے وہ ایک بڑی دلچسپ بات ہوئی ہے. اب دلچسپ تو نہیں ہے، کافی خطرناک بات ہے، اور یہ سب کے لیے سبق ہے. داعش جو ہے وہ الشرا کو اسیسینیٹ کر سکتی ہے، اور ٹرکش انٹیلیجنس نے برٹش انٹیلیجنس سے جو مدد مانگی ہے.
تو یہ داعش کہاں سے آ گئی اور الشرا، تو سارا یہ سارا اسرائیلی پروجیکٹ ہے، اور یہ الشرا کو کسی بھی وقت نشانہ بنا سکتے ہیں، اور جس سے سیریا مزید ڈسٹیبلائز ہو جائے گا، جو کہ کسی کے مفاد میں نہیں ہے بالکل۔ یہ اساسینیشن اور یہ سارا خوفناک کھیل جو یہاں پر نہیں ہونا چاہیے۔ الشرا جیسا تیسا بھی ہے وہ آ گیا ہے، تو سیریا کی سلامتی اسی میں ہے کہ جو بھی حکمران آیا جیسا بھی ہے وہ اس کو کنٹینیو کرے۔ یہ سارے اسرائیلی اقدامات ہیں، یہ کسی بھی وقت الشرا کو نشانہ بنائیں گے اور یہ سیریا کو ڈسٹیبلائز کر دیں گے، اور پھر وہاں پر جو ایکسپینشن کریں گے سیکورٹی کے نام کے اوپر۔ آخر میں دو چیزیں گلف کے لیے، گلف